अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। सबसे पहले आज आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा सख्त तरीन मुश्किल दौर शुरू हो चुका है एक दफ़ा फिर से। वैसे तो कभी ख़त्म ही नहीं हुआ, लेकिन जो बीच में थोड़ा सा कहीं कोई सांस लेने का टाइम मिलना शुरू हुआ था, वो भी लग रहा है कि अब नए सिरे से उनके ऊपर दबाव बढ़ गया। क्या क्या चीज़ें बाज़गश्त में हैं इस वक्त, पाबंदी लगाई जा रही है, नई गवर्नर राज लग रहा है, क्या हो रहा है, आपस में लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं और इन लड़ाइयों की वजह से इस्तीफे भी आ रहे हैं और जितने इस्तीफे आ रहे हैं उससे ज़्यादा फेक न्यूज़ भी आ रही हैं। ये सारी कहानी क्या है और ये क्या कोई एक प्लान के तहत, मुनज़्ज़म साजिश के तहत किया जा रहा है, इस पर भी बात करते हैं। किस तरह जो पूरा एक डी चौक का वाक़या है उससे तवज्जो हटाकर बज़ाहिर इसको सिर्फ पीटीआई की अंदरूनी लड़ाइयों की तरफ मुंतकिल कर दिया गया है। जो टीवी टॉक शोज में गुफ्तगू हो रही है, जो सोशल मीडिया पर पीटीआई वाले आपस में उलझना शुरू हो गए हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं, जो असल वाक़या पेश आया है उसके ऊपर बात करने के अलावा इन चीज़ों के ऊपर डिस्कशन को डाइवर्ट कर दिया गया है। इसका क्या मकसद है और क्या ये भी कोई एक प्री प्लान का हिस्सा है, इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ केपी असेंबली का इजलास बुलाया गया, वहां पर क्या तकारीर हुई हैं। फैसल वावडा साहब ने आज कुछ इंटरेस्टिंग गुफ्तगू की है एक दो जगह पर। बुशरा बीबी साहिबा की गिरफ्तारी के लिए नैब की टीम अब चली गई है खैबर पख्तूनख्वा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसके ऊपर गुफ्तगू होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बात का आगाज करते हैं कि क्या इस वक्त इस्तीफे आ रहे हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या चैलेंजेस हैं जो इस वक्त पीटीआई को दरपेश हैं। तो सबसे पहले तो बात यह है जी कि पीटीआई के ऊपर अगरचे बज़ाहिर ज्यादती उनके साथ हुई है, जुल्म उनके साथ हुआ है, उनकी आप ना उस तादाद पे जाएं वो जो कह रहे हैं, लेकिन जो इधर उधर से रिपोर्टर्स का ख्याल है, जो हस्पताल ज़राए बताते हैं, जो चीज़ें हो चुकी हैं ऑलरेडी, जो जनाजे आ चुके हैं, जो लिस्ट आ चुकी है, ये सब भी आप मिला लें तो जितने भी तादाद में लोग हों, 15 हों, 20 हो या 10 हैं या 15 हैं, जितने भी हैं तब भी, और जितने भी लोग जख्मी हुए हैं वो तो बहरहाल काफ़ी नज़र आ रहे हैं। वो तो बहुत सारी वीडियोस हैं, जो अस्पताल ज़राए हैं वो भी बता रहे हैं, जो मैंने आपको बताया कि बीबीसी की रिपोर्ट है। और जो इससे पहले भी एक लिस्ट जारी हुई थी पोलिक लेने की, तो 30-35 तो उसी में ही लिखी हुई थे जो नाम थे जख्मियों के, तो पिम्स की तो उसके अलावा थी। तो बहरहाल मैं तो उसमें नहीं जा रही कि एग्जैक्ट फिगर कितना है, क्योंकि मेरे पास इस बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, तो मैं कोई इसके बारे में क्लेम नहीं कर सकती। इसलिए ना तो मैं पीटीआई के फिगर को कोट कर रही हूँ, ना मैं हुकूमत के फिगर को। लेकिन हुकूमत की 2-3 चीज़ें जो हैं वो तो बड़ी वाज़े तौर पर झूठी और गलत साबित हो चुकी हैं। हुकूमत का ये क्लेम कि गोली नहीं चलाई, ये तो हर कोई अंधा बहरा भी जो है ना वो भी अब मान चुका है कि गोली चली है, और इसकी तस्दीक हर तरफ से हो गई है। जो ग्राउंड पे रिपोर्टर्स मौजूद थे, जो इंटरनेशनल मीडिया के लोग मौजूद थे, जो इंटरनेशनल कवरेज हुई है उसके ऊपर, और जो जख्मी हैं, जो गोलियां लेके अपने जिस्मों में बैठे हुए हैं, वो सारे इस बात की तस्दीक कर देते हैं कि गोली तो चली है। और शहादतें हुई हैं, बिल्कुल हुई हैं। आज तो राना सनाउल्लाह साहब ने भी मान लिया कि जी बिल्कुल लोगों के जनाजे उठे हैं, हमने देखा है, तो ये बिल्कुल शहादतें हुई हैं। उसके बाद तीसरी चीज़ कि ये जो हुकूमत कह रही है कि जनाब सारी जो तवज्जो है वो इस तरफ डाल दी गई कि जी शहादतों की वजह क्या है। डिस्कशन किस बात पे हो रही है कि ये जो सारा कुछ हुआ अली अमीन की वजह से हुआ। नहीं, ये बुशरा बीबी की वजह से हुआ। अली अमीन की वजह से हुआ जी। वो क्यों बीच में आगे नहीं जा रहे थे, उनकी कोई कमिटमेंट थी, वो जाना नहीं चाहते थे एहतजाज में। बुशरा बीबी साहिबा पे इसलिए डाला जा रहा है कि नहीं, वो चूंकि डी चौक जाना चाहती थी, उन्होंने इसरार किया, तो इस वजह से नुकसान हुआ। और तीसरा भी एक ऑप्शन है कि जी पंजाब के लोगों की वजह से नुकसान हुआ, जी पंजाब की क़यादत नहीं आई, इसलिए ये सब कुछ हुआ। मैं इन तमाम चीज़ों से आपसे डिसएग्री करती हूँ, सॉरी टू से। ना बुशरा बीबी ने ये गोलियां चलाई हैं, ना अली अमीन ने ये गोलियां चलाई हैं, और ना पंजाब की क़यादत वहाँ पे मौजूद होती तो वो इन गोलियों के आगे ठहर पाती, ना उन्होंने ये गोलियां चलाई हैं। जिम्मेदार वही है जिन्होंने गोलियां चलाई हैं, जिन्होंने चलवाई हैं। ना तो डी चौक जाना गलत है, डी चौक है कोई इंडिया की बॉर्डर लाइन नहीं है कि जो क्रॉस होनी थी तो उसके ऊपर गोलियां चल जानी थी। डी चौक है, दुनिया भर में एहतजाज होते हैं, पार्लियामेंट के सामने होते हैं, नुमाइंदगान के सामने होते हैं, तो डी चौक जाना कोई ऐसा गुनाह नहीं है कि उसके ऊपर किसी के ऊपर आप गोलियां चला देंगे। ना ही
یہ کوئی گناہ ہے کہ جی کوئی شامل ہوا یا نہیں ہوا تو اس وجہ سے جی ان کے اوپر گولیاں چلا دی جائیں، کیونکہ ان کی قیادت موجود نہیں تھی لہٰذا گولیاں چلا دیں. گویا کوئی مال غنیمت ہاتھ لگ گیا تھا تو ہم نے لوٹ لیا، کیونکہ کوئی مالک نہیں بیٹھا ہوا تھا. حکومت کا بیانیہ تو یہ لگتا ہے کہ جی بشرا بی بی اور علی امین فرار ہو گئے، انہوں نے کارکنوں کو اکیلا چھوڑ دیا، اور جیسے ہی ہم نے کارکنوں کو اکیلا چھوڑا، دیکھا کہ اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں تو لہٰذا ہم نے دعوت اڑائی. یہ بیانیہ ہو گیا کہ کھانا میز پہ پڑا ہوا تھا، کوئی کھانے والا نہیں تھا تو ہم نے کہا چلو ہم کھا لیتے ہیں. تو جس نے جرم کیا ہے وہی اس کا ذمہ دار ہے. کوئی حفاظت کر سکا نہیں کر سکا، کوئی آیا یا نہیں آیا، یہ ثانوی باتیں ہیں. اس کے اوپر بالکل بات ہو سکتی ہے، بعد میں ہو سکتی ہے. اس کے اوپر ہر پی ٹی آئی اپنی احتسابی کرتی رہے، خود احتسابی کرتی رہے کہ اس کی سیاسی طور پر یا ادروائز اس کو کیا نقصانات ہوئے، جانی نقصانات ہوئے، ورکرز کی پریشانی ہے، سب کچھ ہے، وہ ہے. لیکن اس سے جرم نہیں چھپتا، اور اس کی یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ اس لیے گولیاں چلا دی گئیں. آپ گولیاں نہیں چلا سکتے تھے. آپ ان کی ویڈیوز دیکھیں، وہ پرامن تھے، ہر کوئی اس بات کی آپ کو دلیل دیتا ہے. وہ ناچتے گاچتے جھومتے جھامتے آ رہے تھے. ان کے پاس کون سے اسلحے تھے؟ یہ کہتے جو ان کے پاس اسلحے تھے. جی ان کے پاس اسلحہ تھا. کیا؟ عمران خان کی تصویر ان کے پاس اسلحہ تھا. جی ان کے پاس اسلحہ تھا. کیا؟ پی ٹی آئی کا جھنڈا ان کے پاس اسلحہ تھا. جی ان کے پاس اسلحہ تھا. کیا؟ یہ کہ ان کے پاس چنوں کے بھنے ہوئے پیکٹ تھے، یہ کہ ان کے پاس 500,000 روپے کے نوٹ نکل رہے تھے، یہ ان کے پاس اسلحہ تھا. پانی کی بوتل تھی، یہ اسلحہ تھا. آپ دیکھ لیں انٹرنیشنل کوریج اٹھا کے، کسی نے یہ کہیں رپورٹ کیا ہے کہ انہوں نے کسی کے اوپر اسلحہ تانا ہے یا ان کے پاس آتشی اسلحہ تھا؟ یہ ساری چیزیں جو ہیں حکومت کے بیانیے کو کوئی چیز سپورٹ کرتی نظر نہیں آ رہی، اور ان سب چیزوں سے توجہ ہٹا کر ان باتوں کی طرف لگا دیے. پھر مزید یہ کہ اور پریشر اب پی ٹی آئی پہ کیسے بڑھایا جا رہا ہے، یہ باتیں شروع ہو گئی کہ جی پابندی لگنے جا رہی ہے. بلوچستان اسمبلی سے قرارداد منظور ہو گئی کہ جی آپ پابندی لگائیں، یہ دہشت گرد جماعت ہے. بھائی واہ، جن کے اپنے لوگ مر جائیں وہی دہشت گرد ہو گئے. اس کے بعد نہیں، بیچ میں شرلی بار بار جو چھوڑی جاتی ہے جی گورنر راج لگ رہا ہے، جی گورنر راج لگ رہا ہے، تو اس کے بارے میں بھی یہی کہ پریشر بڑھایا جا رہا ہے. کیوں؟ بظاہر اس کا مقصد تو یہی نظر آتا ہے کہ پی ٹی آئی کو مزید بیک فٹ پر لے جاؤ، اس واقعے کے بارے میں وہ زیادہ بات نہ کریں. تو اس طرح جو پلٹ کے پی ٹی آئی اس کے اوپر اپنا نیریٹو سٹرونگ کر سکتی تھی پولیٹیکلی، اس کو مزید ڈیفینسو کر دیا گیا اوپر سے چڑھائی کر کے، اور اس پہ جو ہے یہ باتیں ہو رہی ہیں. اب بعد میں یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جی وہ خود کیبنٹ کے اندر سے لوگ نہیں مان رہے پابندی لگانے کے لیے. اگر لگا بھی لیں تو کیا ہے، ادھر بیڑا پہلے وہ مطلب پہلے کون سی وہ اتنی کھل کے سیاست کر رہے ہیں، وہ تو پریس کانفرنس کرنے سے ڈرتے ہیں، وہ تو اسٹوڈیو میں گیسٹ آنے سے ڈر رہے ہوتے ہیں واپسی پہ میں کوئی نہ کوئی مقدمے میں ہم گرفتار ہو جائیں گے. وہ احتجاج نہیں کر سکتے، ان کو جلسوں کی اجازت نہیں مل سکتی. تو وہ پہلے کون سی بڑی کوئی ایک نارمل سیاسی جماعت کی جو عہدے ہیں وہ انجوائے کر رہے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پابندی لگا دیں گے، پہلے کون سی ان کے اوپر بڑی آزادی انہیں ملی ہوئی ہے. اس کے بعد پھر یہ باتیں ہیں کہ جی وہ گورنر راج لگا دیں گے. تو بھائی پہلے کون سی جو ان کی حکومت ہے وہ بڑی انڈیپینڈنٹلی کام کر رہی ہے، یا بڑا ان کو کوئی ہے، تھوڑا بہت جو آسرا ہے وہی ہے، وہ بھی آپ چھین کے دیکھ لیں. لیکن اس وقت بھی یہ ساری باتیں مجھے بظاہر صرف یہ دباؤ ڈالنے کی کوشش لگتی ہے کہ گورنر راج لگا دیں گے یا پابندی. ابھی تک مظاہر اس کی مجھے امکانات نظر نہیں آتے، کیونکہ ویسے بھی انٹرنیشنلی اس چیز کو کافی اس کا پریشر ہے حکومت کے اوپر کہ یہ جو چیز ہوئی ہے، اور اس سے پہلے بھی ایون جو باتیں آپ دیکھ رہے تھے جو انٹرنیشنلی احتجاج بھی ہوئے ہیں، جو انٹرنیشنلی آوازیں بھی اٹھی تھیں، تو یہ تو چیزیں آئی ہیں سامنے. تو اس کی وجہ سے ان کے لیے مشکل ہے کہ یہ اس چیز کے بعد اس کو پابندی بھی لگائیں اور اس طرح سے کوئی گورنر راج لگائیں یا اس طرح. لیکن بعض اوقات پاگل پن کی انتہا میں بندہ کچھ بھی کرتا ہے تو آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن اس کے بعد اب خبریں یہ آنا شروع ہو گئی. جو ایک اور چیلنج ہے وہ یہ کہ جی پی ٹی آئی کے اندرونی اختلافات کو بڑھا چڑھا کر ڈسکشن میں لایا جائے، اور اس کے اوپر پھر جو شروع ہو گئی سلسلے. پتہ چلا کہ جی سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں بہت لڑائی ہوئی ہوگی. ڈیفینیٹلی جب آپ کو ایک جھٹکا اتنا زوردار لگے، نقصان ہو، تو ظاہر ہے بات چیت ہوتی ہے، بہت سے لوگ اختلاف کرتے ہیں.
काशिफ अब्बासी साहब की स्टोरी है। काशिफ अब्बासी साहब बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, और उनकी ये स्टोरी है कि बुशरा बीबी साहिबा ने बड़ी तल्ख कलामी की और इवन बेगैरत बेशरम जैसे अल्फाज भी इस्तेमाल किए उन रहनुमाओं के लिए जो पहुंचे नहीं है एहतजाज में। तो उसके ऊपर सलमान अकरम राजा साहब ने एतराज़ किया और उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान को जवाबदेह हूँ, उनके ख़ानदान को नहीं। और उन्होंने इस तरह के अल्फाज के ऊपर मजम्मत भी की, उसका उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का यानी इजहार किया, और फिर इसी की आप कह लें कि रंज में उन्होंने इस्तीफ़ा भी दे दिया एज सेक्रेटरी जनरल पीटीआई। वैसे तो वो वैसे भी मेरा ख्याल है पीटीआई के कोई इलेक्टेड सेक्रेटरी जनरल नहीं थे, क्योंकि वो थोड़ा सा गड़बड़ ये है कि ये सारे ओहदे तो इलेक्शन के बाद होते हैं पीटीआई के आइन के मुताबिक, लेकिन उसके बाद से चूंकि वो प्रॉपरली ना पिछले इलेक्शन कबूल हो रहे हैं, कोई किसी तरफ उनकी समझ भी नहीं लग रही कि उसे कबूल करें, नहीं करेंगे तो अगले इलेक्शन होंगे, करेंगे तो फिर तो जो पहले ओहदे हुए थे नामजद लोग वही ज़ाहिर है उनके ओहदों पर होंगे। तो ये एक नामजदगी ज़रूर थी इमरान खान साहब की तरफ से, जिसको आप एडिशनल सेक्रेटरी जनरल कह लें या नामजद सेक्रेटरी जनरल कह लें, जो भी, लेकिन अदरवाइज वो कोई इलेक्टेड तो है नहीं। बहरहाल उनके पास जो भी इख्तियारात थे उन्होंने उससे इस्तीफ़ा दे दिया। फिर हामिद रजा साहब का भी, साहबजादा हामिद रजा साहब का भी इस्तीफ़ा आया, और उसके बारे में भी यही कहा जा रहा था कि वो भी इन्हीं तरह की मामलात की वजह से, बुशरा बीबी साहिबा के सियासी किरदार की वजह से, और जो उन्होंने इस पूरी जो इजलास था इनका उसमें जो उन्होंने सबकी सरजनिश की, उसकी वजह से उन्होंने ये इस्तीफ़ा दिया है। बहरहाल जो बाद में डॉक्टर शहबाज गिल साहब हैं उन्होंने इस खबर की तरदीद भी की है। उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई बात नहीं कि उन्होंने कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं या कोई बदतमीज़ी की है जिसकी वजह से क़यादत ने इस्तीफ़ा दिया। और हामिद रजा साहब का ये कहना था कि वो पीटीआई की जो आपस की उलझने हैं उसकी वजह से उससे दूर रहने के लिए उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। बहरहाल उन्होंने कहा कि वो पीटीआई के साथ खड़े, इमरान खान के साथ खड़े, ऐसा कुछ नहीं है कि वो उनसे अलहदा हो रहे हैं। बहरहाल उन्होंने कहा कि वो सियासी कमेटी का मजीद हिस्सा नहीं है, ताकि इन्होंने जो फैसले करने हैं ये खुद अपने फैसले लें। तो ये सारी चीज़ अब इसके ऊपर जो है मीडिया में थ्रू आउट मुख्तलिफ खबरें चलती रहीं कि जी उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। फिर उसके बाद खबर आई बैरिस्टर अली जफ़र के नाम से कि जी उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने उनके इस्तीफ़े मंजूर भी कर लिए हैं और चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की जगह असद कैसर साहब को पीटीआई का चेयरमैन बना दिया गया है, और सेक्रेटरी जनरल जो है अली मोहम्मद खान साहब लगा दिए इमरान खान साहब ने। अब ये टोटल एक फेक न्यूज़ थी और ARY चैनल पे चली, जिसके बाद सेनेटर अली जफ़र साहब ने भी इसकी तरदीद कर दी और बाकी भी पीटीआई के लोगों ने। तो ये एक फैब्रिकेटेड सी सारी चीज़। सबसे पहला सवाल तो इस पे ये था कि आज इमरान खान साहब से तो किसी की मुलाकात ही नहीं हुई। मैंने आपको पिछले व्लॉग में भी बताया था। तो ये फैसले कब हो गए कि इमरान खान साहब ने उसको हटा के उसको बना दिया, या उसको जब किसी की उनसे मुलाकात ही नहीं हुई तो उन्होंने ये अहकामात कैसे सादिर कर दिए? तो पहले तो यहीं पर बात सारी झूठ साबित हो जाती है, और बाद में खैर फिर अली जफ़र साहब ने भी इसकी तरदीद कर दी और बाकी भी रिपोर्टर्स की तरफ से तरदीद आ गई। हुआ ये कि इस तरह की झूठी चीज़ें फैलाकर, एक तो पहले ही वो उनके जो कारकुन हैं वो जज्बाती हैं, इस वक्त मुश्तिल हैं, वो ऊपर से असद कैसर और अली मोहम्मद खान साहब से भी कोई इतने खास खुश नहीं है। उसके बाद ये खबरें आ गई तो सारा फोकस इस बात पे होगा कि ले जी पहले ही हम लोग इन पे शक करते हैं, उल्टा ऐसे लोगों को बना दिया, ये क्या हो गया वो क्या, ये नहीं कोई सोच रहा कि भाई ये खबर ठीक भी है या नहीं। तो इस तरह डिफरेंट खबरों के साथ उनकी जो क़यादत के इश्यूज़ हैं, बुशरा बीबी और ये और वो और इन सब चीज़ों में ही उलझाया गया मामले को, और जो असल मामला है उसके ऊपर, मुद्दे के ऊपर बात नहीं हो रही। लेकिन इसके बाद फैसल वावडा साहब ने भी आज जो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट किया तो उनकी जो गुफ्तगू है वो बड़ी गौर तलब है। वो एकदम इमरान खान साहब के बड़े ही हमदर्द और खैर ख्वाह बन के सामने आ रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि जी अब मैं तो हर हद तक जाऊंगा, अब बात इमरान खान की ज़िंदगी पर आ गई है तो मैं इमरान खान की ज़िंदगी का सौदा तो नहीं होने दूंगा। और वो बड़े स्पाइडरमैन की तरह आगे आके खड़े हो गए हैं कि जी ये क़यादत तो सारी नाअहल है, बेवफा है, इमरान खान साहब की दुश्मन है, ये ओहदे लेना चाहते हैं, इमरान खान को जेल में रखना चाहते हैं, बुशरा बीबी साहिबा इस सब की ज़िम्मेदार हैं, इमरान खान तो ईमानदार भी हैं, इमरान खान तो बिल्कुल क्लीन हैं, और बुशरा बीबी साहिबा जब से उनकी ज़िंदगी में आई हैं तो सारे मसले मसाइल तब से शुरू हो गए। जो भी अब बुशरा बीबी साहिबा के ऊपर मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय हो सकती है, लेकिन फैसल वावडा साहब का एकदम इमरान खान साहब के लिए इतनी मोहब्बत जागना, ये भी कुछ ख़ास मैसेजिंग है। वो तो कहते जी हमें तो इमरान खान साहब से के कुत्ते से भी मोहब्बत है, तो मैं तो बिल्कुल इमरान खान साहब की ज़िंदगी पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने दूंगा और मैं हर हद तक जाऊंगा उनको बचाने के लिए। तो फैसल वावडा साहब की ये सारी गुफ्तगू, और साथ ही उन्होंने ये ऐलान किया कि जी एक पीटीआई भी और बनने जा रही है और ये पीटीआई पाकिस्तान होगी, और जनाब उसके बाद
جو بھی یہ سارے لوگ ہیں یہ سارے فارغ ہوں گے اور جو جنون قیادت ہوگی وہی ہوگی اور وغیرہ وغیرہ. تو یہ جو ساری باتیں ہیں فیصل وابڈا صاحب کی، ایک تو یہ کہ بشرا بی بی صاحبہ کو اگین اس میں جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور بہت سارے مختلف لوگوں کی طرف سے کیا جا رہا ہے. اور دوسری چیز یہ ثابت ہو رہی ہے کہ کہیں یہ بھی چیز ڈسکس ہو رہی ہے کہ اس طرح سے پورا پریشر ڈال کر پی ٹی آئی کے اوپر اس کے بعد ایک پھر ہاتھ پکڑانے کی جیسے ایک کوشش یا کوئی راستہ بنانے کی کوئی ایسی چیز جس پہ کوئی عمران خان صاحب کو پھر سے کسی بات کے اوپر قائل کرنے کی کوشش کی جائے کہ دیکھیے جی اب آپ کے پاس تو کوئی آپشن ہی نہیں بچ رہا، پھر آپ کو بات ہی کرنی پڑے گی. تو یہ اس ٹائپ کا بھی میرے نظر میں میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ یہ کوئی اس لیے بھی فیصل وابڈا صاحب اس نئے مشن کا جو ہے وہ اعلان کرتے نظر آ رہے ہیں. لیکن بہرحال اس ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی خبر دی کہ بشرا بی بی تو ڈیفینیٹلی گرفتار ہوں گی. اور پھر ہم نے دیکھا بھی کہ جی نیب ٹیم کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ جی بشرا بی بی صاحبہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں چونکہ اب ہر پیشی کے اوپر پیش نہیں ہو رہی اور ان کے وارنٹ بھی جاری ہو چکے ہیں، تو لہٰذا ان کو گرفتار کرنے کے لیے نیب ٹیم جو ہے پشاور روانہ ہو گئی ہے. دوسری طرف مشال یوسف زئی صاحبہ فرماتی ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ نے بشرا بی بی صاحبہ کی ہر طرح کی ضمانت دے رکھی ہے، تو لہٰذا ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا. اب گرفتاری ہوتی ہے نہیں یہ تو اب ایک آدھ دن میں سامنے آ جائے گا، اور کیا اس موقع کے اوپر اگر گرفتار کرنے کے لیے نیب ٹیم پہنچتی ہے تو کیا جو وہاں کی صوبائی حکومت ہے وہ کوئی ریزسٹ کرے گی یا بشرا بی بی صاحبہ کو کہیں ایسی جگہ پہ منتقل کر دیا جائے گا کہ ان کو اریسٹ نہ ہونے دیا جائے. تو اس طرح کی کوئی چیز کی جائے گی، کیونکہ کل تو علی امین صاحب نے یہ بات کہی کہ ہم کیسے یہ گوارا کرتے کہ جی بی بی کو گرفتار کر لیا جاتا، تو ہمارے لیے تو یہ چیز جو تھی وہ گوارا نہیں ہو سکتی تھی. تو انہوں نے یہ بات کی تھی، تو کیا وہ آگے بھی کوئی گرفتاری کے لیے ریزسٹنس دکھائیں گے؟ کیونکہ بہت سے لوگ تو ایون یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو خود اس پلان میں شامل تھے، وہ تو چاہتے تھے کہ بشرا بی بی گرفتار ہو جائیں تاکہ انہیں احتجاج آگے نہ لے جانا پڑے وغیرہ وغیرہ. تو یہ ساری چیزیں بھی تو مطلب اتنا کہ کوئی کمپلیکس کر کے بنا دیا گیا ساری سچویشن کو کہ اس کے بعد جو ہے اصل جو چیزیں ہیں وہ ایسے لگ رہا ہے پس پردہ جا رہی ہیں. اور اس طرح کی جو پی ٹی آئی کے اندرونی جو اختلافات ہیں، قیادت کے ایشوز ہیں وہ، اور اس سب میں جو یہ سب سے بڑا کام کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملنے پہ پابندی لگا دیتے ہیں، کیونکہ جو بھی کلیئرٹی آنی ہے وہ تو ادھر سے آنی ہے. اگر بشرا بی بی ٹھیک ہیں تو عمران خان صاحب اگر کہیں گے کہ جی بشرا بی بی ٹھیک ہے، میں نے ڈی چوک جانے کا ہی کہا، اچھا کیا وہ گئے اور بشرا بی بی کے ساتھ کھڑا ہوں، تو ظاہر ہے آدھی باتیں تو اسی پہ ہی سب لوگ خاموش ہو جائیں گے. اور اگر وہ یہ کہیں گے کہ علی امین غلط ہے اور وہ ہے تو پھر آٹومیٹکلی سب لوگ اس بات پہ ہو جائیں گے. لیکن ایسے ہی موقع کے اوپر جب وہ دیکھتے ہیں کہ کنفیوژن پھیلی ہوئی ہے، سب ایک دوسرے کو لتاڑ رہے ہیں، غدار کہہ رہے ہیں، دست و گریباں ایک دوسرے کی خوب کلاسیں لے رہے ہیں، تو اسی وقت عمران خان صاحب پہ پابندی لگا دی جاتی ہے کہ ان سے ملاقات نہ ہو پائے تاکہ کلیئرٹی نہ آ پائے. اب آپ یاد کیجئے، ذرا واپس جائیے کہ جب یہ 26ویں ترمیم انہوں نے کرنی تھی اس وقت بھی عمران خان صاحب نے ڈی چوک کی کال دے رکھی تھی، تو اس وقت بھی انہوں نے یہی کیا تھا. جب تک ترمیم ہو نہیں گئی انہوں نے کسی سے عمران خان صاحب کی ملاقات ہی نہیں ہونے دی، ٹوٹل پابندی لگا دی کہ ایک جو کنفیوژن ہے وہ برقرار رہے. اور پھر آپ نے دیکھا کہ نہ احتجاج ہو پایا اور نہ ترمیم رک پائی. اور یہی چیز اس وقت اب جب کہ پتہ ہے کہ ایک واقعہ ہوا ہے، اس کے بعد عمران خان صاحب ظاہر ہے اس کے اوپر ریاکشن دیں گے، لیکن وہ ریاکشن باہر نہیں آنے دیا جا رہا. عمران خان صاحب بتائیں گے کہ قیادت میں کس نے کہاں غلطی کی، اگر کسی کی ہے نہیں ہے تو عمران خان صاحب ہی ڈیسائیڈ کریں گے کس کو ہٹانا ہے کس کو نہیں ہٹانا. تو ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی تاکہ عمران خان صاحب کی طرف سے جو کلیئرٹی پارٹی کو ملنی ہے وہ مل نہ سکے. تو یہ ایک مجھے تو بظاہر اس کانٹیکس میں لگتا ہے کہ یہ پورا ایک باقاعدہ منظم طریقے سے اس کو کیا گیا ہے کہ کنفیوژنس بھی پھیلائی گئی ہیں فیک نیوز کے ذریعے، اور ساتھ میں عمران خان صاحب کے ساتھ ملنے بھی نہیں دیا جا رہا تاکہ کنفیوژن برقرار بھی رہے. تو یہ میرا خیال ہے ابھی شاید مزید 2-4 دن چلے یہ معاملہ اس طرح کا. بہرحال اس سارے میں جو ایک چیز اور ہوئی ہے وہ یہ کہ قاسم خان جو عمران خان صاحب کے صاحبزادے ہیں، انہوں نے بھی آج اپنے اکاؤنٹ سے جو انسٹاگرام پہ بھی ہے ٹویٹر پہ بھی ہے، انہوں نے ایک پوسٹ کی ہے اور انہوں نے اس میں عمران خان صاحب جس آیت سے اپنی تقریر شروع کرتے ہیں یعنی ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اس آیت کو انہوں نے اس پوسٹ پہ لگایا ہے اور ساتھ میں اسلام آباد کا جو واقعہ پیش آیا اس کے حوالے سے بھی اس میں ذکر کیا ہے. تو یہ یعنی ذکر کیا پکچر کے تھرو اور اس پہ صرف اس کی ڈیٹ لکھی ہوئی ہے. تو یہ ساری قاسم علی خان کی جو پوسٹ ہے یہ بھی کافی ہائی لائٹ ہوئی ہے
اور قاسم خان کی جو پوسٹ ہے. اور یہ وہ چیز ہے بیسکلی کہ جو اس وقت کرنے کی ضرورت ہے پی ٹی آئی کو، کہ اپنے اختلافات کو بعد میں آپ دیکھیں. پہلے جو چیزیں جو نقصان ہوا ہے ورکرز کی شہادتوں کے حوالے سے، جو چیزیں ہیں، جو لوگ مسنگ ہیں ان کے بارے میں، جو گرفتار ہوئے ہیں ان کی بیلز کے بارے میں، جو کچھ بھی آپ نے قانونی چارہ جوئیاں کرنی ہے، تو پہلے ان چیزوں کو آپ کو سارٹ آؤٹ کرنا ہوگا. جنازوں میں شامل ہوں، آواز اٹھائیں اور اس چیز کی طرف جائیں، بجائے اس کے کہ آپ پہلے آپس میں اختلافات جو ہیں ان کو سلجھانے بیٹھ جائیں. تو ایک تو یہ چیز ہے. اور دوسری چیز یہ کہ آج کے پی میں بہرحال انہوں نے اسمبلی کا اجلاس بلایا ہے اور وہاں پر جو تقاریر ہو رہی ہیں اس میں اب وہ سارا جو واقعہ ہے اس کے اوپر ظاہر بات ہو رہی ہے. تو آج جو کے پی اسمبلی کے اسپیکر صاحب ہیں بابر سلیم سواتی، ان کا جو خطاب ہے بڑا امپورٹنٹ ہے. انہوں نے واضح طور پر بتایا ہے کہ کس انداز سے بربریت کی گئی ہے اور کس طرح فائرنگ کر کے شہید کیا گیا ہے کارکنوں کو. انہوں نے سوال اٹھائے ہیں کہ کب تک یہ سلسلہ ایسے چلے گا اور کیوں ایسا کیا گیا. اور اسی طرح جو ان کے صوبائی وزیر ہیں ڈاکٹر اجمل شاہد نام ہے ان کا، انہوں نے بھی اس بات پہ خود اپنا تو عینی شاہد ہیں اور وہ کہتے کہ میں امامت کروا رہا تھا نماز کی کہ جب پیچھے کھڑے نمازی کو گولی لگی آ کے. تو یہ ساری چیزوں میں انہوں نے باقاعدہ نام لیے کہ سنائپرز کے ذریعے باقاعدہ نشانے لے کر مارا گیا ورکرز کو. تو انہوں نے اس چیز کی طرف توجہ دلائی ہے اور انہوں نے آج اس پہ اسپیچ کی ہے. تو اب یہ فی الحال اسمبلی کا اجلاس چلے گا، مزید اسپیچز ہوں گی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ریکارڈ کا حصہ بنائی جا رہی ہیں اس طرح اسمبلی اجلاس میں. لیکن بہرحال اس سے زیادہ پی ٹی آئی جو ہے آواز اٹھا سکتی ہے بالکل، لیکن بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو کافی زیادہ دباؤ کا سامنا ہے اور اسی وجہ سے وہ جو ہے اس لیول کی، ایک تو اندرونی خلفشار بہت زیادہ ہے اور پھر بیرونی دباؤ بہت زیادہ ہے. دونوں صورتوں کی وجہ سے جو ایک ایز پارٹی ان کا ریاکشن ہو سکتا تھا وہ ابھی تک وہ دینے میں ناکام نظر آ رہی ہے. بہرحال اس ساری صورتحال سے اب آگے جو چیزیں ہیں وہ کچھ دنوں میں مزید واضح ہو جائیں گی، لیکن فی الحال مزید کلیئرٹی کے لیے عمران خان صاحب کا جو ریاکشن ہے اس کے اوپر سب کو نظر رکھنی ہوگی. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.